Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. This is the second module of lecture 10, that is about the compilation of hadith in companion era. कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा कराम हैं उनके दौर में जो हदीस कंपाइल हुई हैं, तो ये तो लास्ट में ही जिक्र था कि बहुत सारे सहाबा कराम ने खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या हम हदीस भूल जाते हैं, हम सुनते हैं, तो क्या हम उनको लिख लिया करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप लोग लिखा करें, गेट हेल्प विद योर राइट हैंड, एंड ही इंडिकेटेड टू राइट विद हिज ओन हैंड। ठीक है, उन्होंने अपने हाथ से इशारा किया कि आप लिखा करें। ठीक है, वी हियर अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम यू, शुड वी राइट देम डाउन, क्या हमें लिखना चाहिए। हज़रत राफ़ी बिन खलीज ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था। ही सेड देयर इज़ नथिंग रॉन्ग विद राइटिंग इट, कि इसको लिखने में कोई मसला नहीं है, कुछ गलत नहीं है, लिख लिया करें। ठीक है, इसके अलावा हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस का ये ज़िक्र है कि वो हदीस मुबारका लिखते थे तो कुरैश के लोग उन्हें कहते थे कि आप एक इंसान की बातें क्यों लिखते हैं। तो आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया था, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह की कसम, मैं सच, मेरी ज़ुबान से सच के अलावा कुछ नहीं आता, तुम जो सुनते हो मुझसे लिख लिया करो। ठीक है, ये रिपीटेड है, ये पिछले जो हमारा टॉपिक था उसमें भी थी। एंड नेक्स्ट इज़ द सहीफ़ा सादिका। सहीफ़ा सादिका कहते हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस ने जो हदीस मुबारका इकट्ठी की, उन्होंने उसको रिटन फॉर्म में लिखा। तो एक जो सहीफ़ा रिटन फॉर्म, रिटन पेजेस को कहते हैं। ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, अल-सादिका। उस सहीफ़ा को क्या कहते हैं, अल-सादिका। ठीक है, तो ज़ाहिर है वो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खुद डायरेक्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी। तो ये स्क्रिप्चर बिल्कुल ऑथेंटिक है। इट कंटेन द हदीस दैट आई मायसेल्फ हर्ड फ्रॉम द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम, देयर इज़ नो नरेटर बिटवीन मी एंड द होली प्रॉफिट इन दीज़ ट्रेडिशंस। और इनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके दरमियान कोई वो नहीं है, नरेटर नहीं है। वो चेन होती है ना कि उनके बाप ने फिर उन्हें बताई, वो चेन होती है, उसमें चेन नहीं है, ये डायरेक्ट हदीस है। ठीक है, बहुत ज़्यादा हदीस आपने देखी होंगी डायरेक्ट हैं और कुछ में चेन्स भी हैं। ठीक है, सो दिस स्क्रिप्चर वाज़ वेरी डियर टू हिम, और ये जो स्क्रिप्चर था वो उन्हें बहुत अजीज़ था, वो इससे हेल्प लेते थे। कलेक्शन ऑफ हदीस बाय हज़रत अबू हुरैरा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 5374 अहादीस उनसे मरवी हैं। और इन इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस कहते हैं डिपार्टमेंट ऑफ लॉ को। ठीक है, 1500 आउट ऑफ 3000 हदीस रिलेटिंग टू रूलिंग्स हैव बीन नरेटेड बाय हिम। इस्लामिक की जो शरिया है, जो लॉ का डिपार्टमेंट है, उसमें रूलिंग्स के लिए 1500 हदीस जो हैं वो किसने, हज़रत हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मनक़ूल किए। टोटल वो 3000 है और उसमें से 1500 सिर्फ़ हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वो है, मनक़ूल है। ठीक है, एट फर्स्ट ही डिडन्ट राइट डाउन हदीस, पहले वो लिखते नहीं थे, लेकिन लास्ट जो पार्ट था उनकी लाइफ़ में उसमें वो लिखते भी थे। ठीक है, सो नेक्स्ट इज़ सहीफ़ा हमाम बिन मंबा, जो इनका सहीफ़ा था जिनमें हदीस मुबारका थी, उसका नाम की क्या था, ओरिजिनल टाइटल इज़ सहीफ़ा। ठीक है, और हमाम बिन मंबा कौन थे, वो स्टूडेंट थे हज़रत अबू हुरैरा की। क्लियर, सो देयर वाज़ अ टोटल ऑफ 138 हदीस इन दिस स्क्रिप्चर। सहीफ़ा में 138 हदीस मुबारका थी। And Abdul Rahman Kilani writes, Sahifa Imam Mamba, recently published by Dr. Hamidullah. The entire Sahifa is contained in Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Musnad फिर किताब है ना हदीस मुबारका की, तो इसमें 138 के 38 जो हदीस मुबारका हैं उसमें शामिल की गई। सो एक जो आफ्टर द पब्लिकेशन एंड कंपैरिजन ऑफ द स्क्रिप्चर, वन ऑफ टू थिंग्स मस्ट बी एडमिटेड। जब जो भी स्क्रिप्चर है उसके कंपैरिजन या पब्लिकेशन से दो चीज़ें ज़ाहिर हुई हैं, दैट ओरल ट्रेडिशंस इफ इवन इफ 200 ईयर्स हैव पास्ड कैन बी ट्रस्टेड। कि जो ओरल ट्रेडिशंस हैं, जो हदीस मुबारका रिटन फॉर्म में नहीं महफूज थी, ओरल थी, वो हमें मिली हैं, उन पे भी यकीन रखना ज़रूरी है। ठीक है, जिनके नरेटर्स हैं, नरेटर्स की चेन है, दैट द चेन ऑफ द राइटिंग ऑफ हदीस वाज नॉट इंटरप्टेड एट एनी टाइम। और दूसरी बात ये हमें पता चली है कि लिखने का अमल कभी भी नहीं रुका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से चला और फिर आखिर तक ये चलता रहा। और हदीस के इल्म का पूरा एक साइंस है। ठीक है, इल्म असूल हदीस हमने ये पीछे डिस्कस भी की थी, असूल इल्म हदीस। सो नेक्स्ट इज़ द हदीस ऑफ हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जो आप कौन सी हदीस बारका मरवी हैं, कितनी हैं, 1660 हदीस बारका 1660। और हमूसा इब्ने उकबा सेज दैट करीब लेफ्ट फॉर
اسکیمل لوڈ آف ابن عباس بکس، جی کے قریب ایک رائٹر ہیں، انہوں نے کیا کیا کہ حضرت عباس ابن عباس کے طرف سے جو حدیث منقول تھی ان پہ انہوں نے بہت زیادہ کتابیں لکھی، اور جب بھی حضرت عبداللہ علی بن عبداللہ بن عباس، ٹھیک ہے، جب ان کے بیٹے کو کسی کتاب کی ضرورت ہوتی تو وہ قریب سے کہتے کہ مجھے یہ اس طرح کی حدیث چاہیے، تو وہ اس طرح کا کوئی سرچ بک چاہیے تو آپ ان کو نا کتاب بھیج دیتے۔ سمجھ آئیے آپ کو اس بات کی کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے ایک 1660 حدیث انہوں نے ان سے مروی ہیں، اور آپ حضرت میمونہ واز ہز آنٹ، حضرت میمونہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف ہیں، وہ ان کی کیا تھی، آنٹی تھی، اور اب ریلیشن نہیں پتہ کہ کون سی آنٹی تھی، آنٹی میں تو بہت سے ریلیشن آ سکتے ہیں، سو قریب کیا ہے کہ ایک بندہ تھا جس نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث پہ بہت ساری کتابیں لکھی، جب علی بن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی کتاب ضرورت ہوتی تو وہ قریب کو کہتے کہ آپ مجھے دیں، اور تو وہ ان کو ایک وہ کتاب دیتا اور اس کی کاپیز بھی بھیج دیتا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ دا حدیث آف سیدہ عائشہ، آپ پہلے بھی جانتے ہیں، جیسے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی، ان سے بھی بہت زیادہ نریشنز ہیں، 2210 نریشنز عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہیں، اور ان سے 174 بخاری شریف اور مسلم میں منقول ہیں، بخاری اور مسلم، صحیح بخاری اور مسلم جو ہے وہ حدیث کی جو مسند جو اچھی صحیح ترین جو مانی جاتی ہیں نا کتابیں، وہ بخاری اور مسلم ہے، ٹھیک ہے، جس میں صحیح حدیث ہے ساری، اس لیے ان کا نام ہی صحیح بخاری اور صحیح مسلم ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ ایک یہ بھی وہاں پہ گول تھا کہ وی کمپینینز ڈid not encounter any such difficulty matter that we asked، کہ ہم جو ہیں کمپینینز ایسا نہیں ہوا کہ ہمیں کوئی مسئلہ درپیش آیا اور مشکل، اینڈ دیٹ وی آسکڈ عائشہ، اور جو ہم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا ہو، اینڈ وی ڈیڈنٹ فائنڈ گیٹ انفارمیشن فرام ہر، اور ہم ان سے اس کا انفارمیشن ہمیں نہ مل سکی ہو، ٹھیک ہے، کہ کوئی بھی ایسا مسئلہ پیش نہیں آیا جو ہم نے حضرت عائشہ سے پوچھا۔ نیکسٹ از دا نریشنز آف حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت عبداللہ بن عمر کی جو نریشنز ہیں دیٹ از دا 2620، ٹھیک ہے، اینڈ دا بردر آف حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حفصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف ہیں، جو کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی، تو وہ پھر اس طرح سے حضرت عبداللہ بن عمر کی کیا ہوئی، بہن ہوئی، تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بھی ان کا آنا جانا تھا، اس وجہ سے حضرت عبداللہ بن عمر سے بھی اتنی زیادہ جو حدیث مبارکہ ہیں وہ مروی ہیں۔ اور صحیفہ کس کو کہتے ہیں، صحیفہ کی ڈیفینیشن یہاں پہ آئی ہے، صحیفہ از the singular of صحف and its later meaning in Arabic is spread written paper magazine or small book۔ صحیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کلیکشن آف حدیث کیا اس کو صحیفہ کہتے ہیں، لیکن آپ نے کیا کیا کہ اس صحیفہ کو نا وہ نا جلا دیا تھا اپنی ڈیتھ سے پہلے، کیونکہ ان کو اس میں نا شبہات تھے کہ کوئی ایسا نہ ہو، تسلی نہیں تھی کہ جو نریٹرز ہیں اس میں ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسا ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ کوئی غلط بات کہہ گیا ہو، کیونکہ اتنی تصدیق نہیں ہو سکی تھی، تو اس لیے انہوں نے اس کو جلا دیا تھا، ان کے پاس بھی کلیکشن تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو صحیفہ تھا وہ اس سے بہت ہیلپ لیا کرتے تھے، جو بھی معاملہ ہوتا تھا، جس کو کوئی مسئلہ پیش آتا تھا تو آپ حدیث مبارکہ سے وہ لیتے تھے، مدد لیتے تھے، جس یہاں پہ بھی ایک جو وراثت کے اکاؤنٹ کا ذکر ہے اس پیراگراف میں، کہ جو پراپرٹی ہے وہ سن اور فادر کی کس طرح تقسیم ہوتی ہے، تو جب اس طرح کے مسائل پیش آتے تو حدیث برکہ سے ہیلپ لی جاتی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھی صحیفہ تھا، حدیث کا ایک کلیکشن تھا، اس کا بھی ذکر ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ آپ کے بیٹے محمد بن حنفیہ کو بولا کہ آپ کیا یہ بک لے جائیں حضرت عثمان کو دیں، تو انہوں نے کہا کہ نا، حضرت عثمان نے کہا کہ میرے پاس یہ ہیں کمانڈمنٹس، پہلے ہی میں نے حدیث کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ از صحیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو اسکرپچر تھا وہ اپنی سوارڈ تلوار کے ساتھ رکھتے تھے، ٹھیک ہے، اور اس میں کیا تھا، آئی ہیو ریڈ دا قرآن، ہولی قرآن، اینڈ ود اینڈ وٹ از ان دس مینuscript، اور یہ جو مینuscript تھا، اسکرپچر تھا، اس میں اور کیا تھا، اپارٹ فرام دیز، اس کے علاوہ نتھنگ ایلس واز آئی
روٹ ڈاؤن فرام دا پروفٹ پیس بی اپان ہم، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے جو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا ہے، ٹھیک ہے. اور اسکرپچر میں کیا ہے، ہولی قرآن تھا اور ساتھ میں حدیث تھی. حدیث میں بھی کس کس طرح کے معاملات تھے، قصاص کا تھا، لیگل ری انٹریبیوشن، جی قصاص اسی کو کہتے ہیں، اور دیت کمپنسیشن اور فدیہ، ٹھیک ہے. اسلامک اسٹیٹس اور نان مسلم کے رائٹس، انہیریٹنس کے ایشوز، زکوٰۃ کے جو پرنسپل ہیں، اس طرح کی وہ معاملات پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تھی. سم آرڈرز آف سینکٹیفیکیشن اینڈ سینکٹیٹی آف مدینہ، مدینہ کا ادب لازم ہے، ٹھیک ہے، اس کی حدیث مبارکہ تھی. سو دس از دا اینڈ آف دس ماڈیول اینڈ نیکسٹ از اباؤٹ دا کائنڈز آف حدیث بک. حدیث بک کتنی طرح کی ہیں، 6 ہیں، ٹھیک ہے، مین 6 ہیں، نہیں یہ اس کی ٹائپس ہیں، اور پھر مین 6 ہیں اگلے اس میں، جس کو صحائح ستہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کو بھی ہم ڈسکس کرتے ہیں ون بائی ون. اللہ حافظ.